ہوا یہ ہے کہ عہد نے کروٹ لی ہے، جب عہد بدلتا ہے تو سسٹم بدلتا ہے، اپ ڈیٹ کرنا لوگ اپنے توہین سمجھتے ہیں، جہاں کوئی گڑا ہوا ہے وہ سمجھتا میں یہاں بہت ٹھیک ہوں۔ ہر کیمرہ جو ایک برس پہلے آتا ہے اس کے ایک برس کے بعد ایک دوسرا کیمرہ اس کے مد مقابل آ جاتا ہے۔ یہ کام سیکھنے پوچھنے کا ہے، اور سیکھنے پوچھنے کے بغیر ہم اپ ڈیٹ نہیں ہو پائیں گے، ہم پیچھے رہ جائیں گے۔ لوگ تو سر جی بہت برسوں پہلے مزاج بدل گیا تھا، ہم ہی نہیں مان رہے تھے۔ یوتھ نے جب ریجیکٹ کیا ہے بےہودہ لچر اور کمزور فلموں کو، تو آج ہمیں عقل آئی ہے۔ ہمیں فکٹیشس فلم سے بھاگنا پڑا ہے، وہ جو ہم سیٹ لگاتے تھے، جو کبھی کوئی رنگ کا، کبھی کسی طرح کا، کبھی کسی طرح سے، اس سے فلم فرار حاصل کر چکی ہے۔ ہم جب فلم بناتے ہیں تو جو بنیادی فلم میکنگ ہے اس کو ہم جو ہے مرکز بناتے ہیں۔ یہ تو ایک بڑی عجیب سی بات ہے کہ فلم کو بجٹ کے ساتھ جو ہے وہ ناپا تولا جا رہا ہے۔ میرے نزدیک تو فلم کو تھاٹس کے ساتھ تولا ناپا جانا چاہیے۔ ابھی تھوڑی ہرڈلز ہوں گی، لیکن ان کو 100% ہمیں اب سینما والے کا کانفیڈینس میں لینا پڑے گا، اور کانفیڈینس میں کیسے لینا پڑے گا؟ اچھی فلم میکنگ سے۔ نائس، اوکے، ڈن۔